सुभान अली, रब काबा तेरा मोमिन पे एहसान अली। फकत हैदर अमीरुल मोमिनीन, फकत हैदर अमीरुल मोमिनीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व बिही नस्तईन व हुवा खैरुन नासिरिन व मुईन। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, अलियुन मअल क़ुरआन वल क़ुरआनु मअ अलिय्यिन। हम आपकी खिदमत में मौला मुत्तक़ियान अमीर कायनात अली अलैहिस्सलाम की शान और उनके फ़ज़ाइल के हवाले से गुफ्तगू पेश कर रहे हैं कि जिसमें मौला अली अलैहिस्सलाम की शान जो कुरान मजीद ने बयान की है उन आयात का तज़किरा करेंगे। जैसा कि पैगंबर गिरामी की मारूफ़ हदीस के अलीयुन मअल क़ुरआन वल क़ुरआनु मअ अलिय्यिन, अली कुरान के साथ है और कुरान अली के साथ है, ये दोनों कभी भी जुदा होने वाले नहीं हैं। कुरान मजीद ने मुख्तलिफ़ मकामात पर मौला मुत्तक़ियान अली अलैहिस्सलाम की शान को बयान फरमाया है। मौला मुत्तक़ियान ऐसी हस्ती हैं कि जिनकी तहारत व पाकीज़गी की गवाही खुदावंद तआला ने कुरान मजीद में दी है। आयत तथहीर के अंदर फरमाया, इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। हमने ये इरादा किया है कि अहल बैत पैगंबर हम आपसे तमाम रिज्स को दूर कर दें और आपको ऐसे पाक व पाकीज़ा बना दें कि जैसा कि पाक व पाकीज़ा बनाने का हक़ है। एक और मकाम पर कुरान मजीद ने अली अलैहिस्सलाम की ज़ात को नफ्स पैगंबर के उन्वान से ज़िक्र फरमाया है। आया मुबाला की जो बड़ी मारूफ़ आयत है कि जिसमें वाक़या मुबाला की तरफ इशारा किया गया है। जब नसारा के साथ मुबाहिसा हुआ पैगंबर गिरामी इस्लाम का और उस मुबाहिसे और गुफ्तगू के बाद उन्होंने हक़ को तस्लीम न किया तो खुदावंद तआला की ज़ात ने फरमाया कि फ़क़ुल तआलू नदउ अब्नाअना व अब्नाअकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम सुम्मा नब्तहिल व नजअल लानतल्लाहि अलल काज़िबीन। ऐ पैगंबर इनको कह दो कि तुम अपने बेटे लेके आओ, हम अपने बेटे लेके आते हैं। तुम अपनी औरतें लेके आओ, हम अपनी औरतें लेके आते हैं। तुम अपने नफूस को, अपनी जानों को लेके आओ, हम अपनी जानें लेके आते हैं। तो ख़ुद तारीख़ ने देखा कि पैगंबर गिरामी इस्लाम ने इस मैदान मुबाहला के अंदर जिसको नफ्स रसूल के तौर पर अपने साथ रखा वो मौला मुत्तक़ियान अली अलैहिस्सलाम की ज़ात थी। कुरान मजीद ने एक और मकाम पर ख़ुद अली अलैहिस्सलाम की मवद्दत व मोहब्बत और औलाद अली की मवद्दत व मोहब्बत को अल्लाह ताला ने अपने रसूल की रिसालत का अजर करार दिया और फरमाया, कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फ़िल क़ुरबा। ऐ मेरे हबीब, ऐ मेरे रसूल, इनसे कह दो कि मैं अपनी तमाम तर रिसालत में की गई ज़हमतों का अजर नहीं मांगता मगर ये कि मेरी अहल बैत से मवद्दत करो। और इसमें कोई शक नहीं कि अहल बैत रसूल औलाद अली व बतूल हैं और ख़ुद मौला मुत्तक़ियान की ज़ात है। वो अली के जिनकी विलायत की तबलीग न करने की सूरत में रसूल खुदा की रिसालत राहगाह महसूब होती है। फरमाया, या अय्युहर रसूल बल्लिग़ मा उन्ज़िला इलैक व इन लम तफ़अल फ़मा बल्लग़्ता रिसालता वल्लाहु यअसिमुका मिनन नास। ऐ मेरे रसूल, वो पैगाम कि जो विलायत अली के बारे में है उसको पहुँचा दो, इसलिए कि अगर तुमने ये पैगाम ना पहुँचाया तो गोया रिसालत का कोई काम नहीं किया। और लोगों के खौफ से मत घबराओ, इंशाअल्लाह अल्लाह तुम्हें लोगों से महफूज रखेगा। इसमें भी, इस आयत के अंदर भी रसूल खुदा को हुक्म दिया जा रहा है कि वो विलायत मौला मुत्तक़ियान का कि जो गदीर के मैदान में रसूल खुदा ने इस हुक्म पर अमल पैरा हुए, वो अंजाम दिया, उसके बारे में हुक्म दिया जा रहा है। और फिर मौला रसूल खुदा ने गदीर के मैदान में मन कुन्तु मौला हो फ़हाज़ा अलियुल मौला का ऐलान करके मौला मुत्तक़ियान की विलायत का ऐलान किया। कुरान मजीद ने एक और मकाम पर मौला मुत्तक़ियान की ज़ात कि जो ऐसी हस्ती हैं कि जिनकी विलायत को अल्लाह ने तकमील दीन का मूजब करार दिया है और फरमाया, उस गदीर के वाक़े के बाद जब मौला मुत्तक़ियान की विलायत का ऐलान हो गया तो आया मजीदा नाज़िल हुई, अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। आज वो दिन है कि जब अली की विलायत के ऐलान के साथ मैंने अपने दीन को मुकम्मल कर लिया और उस दीन इस्लाम को, उस नेमत को तुम्हारे लिए पूरा कर दिया और दीन इस्लाम को बतौर दीन तुम्हारे लिए पसंद फरमा लिया। यानी दीन भी मौला मुत्तक़ियान अली अलैहिस्सलाम की विलायत के ऐलान के बाद कुरान मजीद के मुताबिक तकमील तक पहुँचा।
وہ علی کہ جس کی ولایت کو قبول کرنے کا اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں حکم دیا، فرمایا انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون، بے شک تمہارا ولی اللہ ہے اور اس کا رسول ہے، اور وہ ایمان لانے والے ہیں کہ جنہوں نے حالت رکوع میں زکوٰۃ دی۔ اور تاریخ گواہ ہے کہ علی علیہ السلام کے علاوہ کوئی ایسی ہستی نہیں ہے کائنات میں کہ جس نے مسجد نبوی میں کھڑے ہو کر حالت رکوع میں اس فقیر کو اپنی انگوٹھی زکوٰۃ کے طور پر دی، اور مولا کی شان میں یہ آیہ مجیدہ نازل ہوئی، جس نے رضائے الہی کی خاطر طبق اخلاص میں رکھ کر اللہ کی راہ میں اپنی جان کو پیش کیا۔ وہ ہجرت کا واقعہ کہ جب اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ ہے کوئی جو میرے بستر پر سو جائے، تو وہ جوان فقط علی علیہ السلام کی ذات ہی تھی کہ جس نے عرض کیا تھا کہ یا رسول اللہ، اگر میرے سونے سے آپ کی جان بچتی ہے تو میں علی آپ کے بستر پر سونے کے لیے حاضر ہوں۔ اور خداوند تعالیٰ کی ذات کو مولا متقیان کا یہ سونا اتنا پسند آیا کہ آیت نازل فرمائی وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ، اور انسانوں میں کوئی ایسا بھی ہے کہ جس نے اللہ کی رضا کے لیے اپنی جان کو بیچ ڈالا، اور اللہ بندوں پر بڑا مہربان ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ علی علیہ السلام نے اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر اللہ کی مرضیوں کو خرید لیا۔ وہ علی کہ جس کی زندگی محروموں بے نواؤں کی مدد میں، بیچاروں سے ہمدردی میں، یتیموں کی داد رسی کی خاطر زمانے کی سختیاں جھیلنے میں گزری، اور جس نے اپنے گھرانے کی معیت میں 3 دن بھوک و پیاس برداشت کی، جو اللہ کو اتنی پسند آئی کہ اللہ رب العزت نے سورہ انسان کے اندر علی اولاد علی اور اہل بیت پیغمبر کی شان میں ان آیات کو نازل کیا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا۔ ہم یطعمون الطعام، وہ طعام عطا کرتے ہیں، وہ طعام دیتے ہیں، وہ کھانا کھلاتے ہیں علی حبہ، اللہ کی محبت میں، مسکین کو، یتیم کو اور اسیر کو، اور پھر وہ کہتے ہیں ان کو کہ ہم اس طعام کھلانے کے بدلے میں تم سے کوئی شکر و جزا نہیں چاہتے، فقط ہمارا ارادہ اللہ کی رضا اور اللہ کی مرضی ہے۔ وہ علی کہ جس کی شان میں اللہ رب العزت نے اس آیت کو نازل کیا کہ جس نے ساری زندگی اللہ کے عہد و پیمان کو نبھایا اور شہادت کے لیے منتظر نظر آئے، اور ہمیشہ شہادت کو گلے لگانے کے لیے بے قرار نظر آتے تھے۔ اس علی کی شان میں قرآن مجید میں فرمایا وَمِنَ الْمُؤْمِنِينَ رِجَالٌ صَدَقُوا مَا عَاهَدُوا اللَّهَ عَلَيْهِ وَمِنْهُم مَّن قَضَىٰ نَحْبَهُ وَمِنْهُم مَّن يَنتَظِرُ وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا۔ مومنوں میں سے بعض مردان خدا ہیں کہ جنہوں نے اپنے عہد کو پورا کیا ہے، اور ان میں سے بعض ہیں کہ جو اللہ کی بارگاہ میں شہید ہو کر جا چکے ہیں، اور بعض ہیں کہ جو شہادت کے منتظر ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ مردان خدا میں سے سب سے بڑی وہ ہستی ہے کہ جس کی گواہی اللہ رب العزت نے اس انداز میں دی لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار، اس جہان میں کوئی علی جیسا جوان نہیں اور ذوالفقار جیسی کوئی تلوار نہیں۔ ایک اور مقام پر قرآن مجید نے مولا متقیان کی شان میں نفس مطمئنہ کا کلمہ استعمال کیا کہ جن کی واضح ترین مصداق مولا متقیان ہیں۔ فرمایا یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ بس علی ایسی ذات تھے کہ جو عالم رضا میں راضی بھی ہے اور مرضی بھی ہے، کہ جو خداوند تعالیٰ کی تمام نعمات پر ہمیشہ راضی رہے اور خدا کی مرضی کے خلاف کوئی کام انجام نہیں دیا۔ بس علی علیہ السلام کی ذات ایسی ذات ہے کہ پتہ چلتا ہے ان قرآنی آیات سے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو فرمایا تھا کہ علی مع القرآن والقرآن مع علی، کہ علی قرآن کے ساتھ ہے اور قرآن علی کے ساتھ۔ قرآن جگہ جگہ پر علی کی گواہی دیتا نظر آتا ہے، اور علی بھی قرآن کو معاشرے میں لاگو کرنے کے لیے اپنی پوری زندگی تگ و دو کرتے ہیں، اور شہادت کی اس منزل عظمیٰ تک پہنچ کر نفس مطمئنہ کے مقام پر پہنچتے ہیں کہ جس کے بعد خداوند تعالیٰ کی ذات فرماتی ہے کہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ، اے نفس مطمئنہ میری طرف راضی حالت میں اور میری مرضیوں کے مطابق لوٹ آ، فادخلی فی عبادی، میرے خاص بندوں میں داخل ہو جا، وادخلی فی جنتی، اور میری خاص جنت میں داخل ہو جا۔ اور علی نہ فقط اس شہادت عظمیٰ پر فائز ہونے کے بعد اس خاص جنت میں داخل ہوتے ہیں، بلکہ رسول خدا کے فرمان کے مطابق قسیم النار والجنہ کی اس منزل پر فائز ہو جاتے ہیں۔ علی ایسی ہستی ہیں کہ جنہوں نے اللہ کے رسول کی زبان سے جنت کو تقسیم کرنے والے کا لقب حاصل کیا۔ پروردگارہ ہمیں
علی علیہ السلام کے فضائل کو سن کر ان کی محبت کو اپنے دل میں اضافہ کر کے ان کی اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔